बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान में के साथ मैं हूं मियां हबीब और आज के अहम तरीन इश्यूज़। इस्लामाबाद में एक बार फिर इमरान खान अवाम में जाने के लिए तैयार। कल फैज़ाबाद में अवामी इज्तिमा से ख़िताब करेंगे। तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद की दहलीज़ पर मैदान सजा लिया। इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने कंटेनर लगाकर दाखिली रास्ता बंद कर दिया है। इमरान खान का मंजरनामा तब्दील होने के बाद कल वो बहुत अहम तकरीर करेंगे जिससे आइंदा की डायरेक्शन का पता चलेगा। वो नई इस्टेब्लिशमेंट से अच्छे तल्कात के ख्वाह नज़र आते हैं। वो नए इंतखाबात की तारीख के लिए सियासी हुकूमत को फोकस करेंगे। हमारी इतलात हैं कि इंतखाबात के हवाले से बैकडोर चैनल राब्ते हो रहे हैं और इस हवाले से मुख्तलफ वज़रा ने भी निशानदेही की है। उन्होंने भी इस तरफ इशारा किया है। वफाकी वज़रा के बयानात बहुत अहम है। ख्वाजा आसफ ने तस्लीम किया है कि तहरीक इंसाफ से इंतखाबात के हवाले से इनफॉर्मल राब्ते हुए हैं। वो फेस सेविंग चाहते हैं। राना सनाउल्लाह खान कहते हैं कि इमरान खान को इंतखाब की तारीख लेने के लिए नवाज शहबाज और मौलाना फजलुर रहमान व आसफ जरदारी से बात करनी चाहिए। उन्हें पार्लियामेंट में आना चाहिए। इस्टेब्लिशमेंट ने इन्हें तारीख नहीं देनी, वो सियासतदान बने और पार्लियामेंट में आए। उन्होंने इमरान खान को पिंडी का जलसा मुलतवी करने का भी मशवरा दिया और कहा है कि सिक्योरिटी एजेंसियों ने रेड अलर्ट जारी किया है, उनकी जान को खतरा है। स्टेट बैंक ने शरह सूद 15% से बढ़ाकर 16% कर दी है। इन तमाम तर इश्यूज़ पर हम गुफ्तगू करेंगे और हमारे साथ मौजूद हैं शमा जुनेजो साहबा लंदन से। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, क्या हाल है आपके? अल्लाह का करम। माशाल्लाह आपके बहुत अच्छे राब्ते भी हैं, हमें अंदाज़ा है इस बात का, और अंदर की खबरें भी बहुत ज़्यादा आपके पास होती हैं। सबसे पहले तो जो एक बहुत अहम डेवलपमेंट हुई, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट चेंज हुई और पूरी दुनिया में जो है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को बहुत अहम समझा जाता है। ख़ास करके ओवरसीज़ भी इस बारे में बहुत गहरी नज़र रखते हैं। तो आप क्या समझती हैं? एक तो ओवरसीज़ इस हवाले से क्या समझते हैं, और दूसरा ये बताइएगा कि आर्मी की क़यादत तब्दीली का फ़ैसला जो हुआ है, इसका PDM को ज़्यादा फ़ायदा होगा या तहरीक इंसाफ को? देखिए, पहली बात मैं शुरू करूंगी इंटरनेशनल मीडिया से। और ये हाइप तो बहुत बड़ी थी आर्मी चीफ की तकर्री की, और बल्कि मैं बल्कि ये कहूंगी कि मुशर्रफ साहब के बाद से जितनी भी अपॉइंटमेंट्स हुई हैं, तो ये पहली अपॉइंटमेंट थी जिसकी तकरीबन 1 साल से हाइप चल रही थी, और अभी तो इंटरनेशनल मीडिया भी बहुत ज्यादा कवर कर रहा था। तो आज तो BBC ने लीड स्टोरी लगाई है जनरल आसिम मुनीर की, उनका पूरा बैकग्राउंड, उन्होंने उनकी जो भी अचीवमेंट्स हैं, सोर्ड ऑफ ऑनर, हाफिज कुरान और सारा कुछ उन्होंने बड़ा एक तफसीली रिपोर्ट दी है। CNN ने भी उठाया और सारा कुछ। तो उसका मतलब यह है कि ना सिर्फ ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी स्टोरी थी, ये इमरान खान की वजह से और उसके प्रोपेगेंडा की वजह से ये जगह लेने में कामयाब हो गई, एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल स्टोरी की भी। अब आप ये कह रहे हैं कि ये PDM को फायदा होगा या PPP को या PTI को, मैं कहूंगी कि किसी को भी नहीं, क्योंकि जब आर्मी चीफ जो है वो सिवाय अपनी फौज के और अपने इंस्टीट्यूशन के और किसी के साथ कनेक्टेड नहीं है। बाकी अब आइन है, आइन उनको क्या गाइड करता है और किस तरह की जो गाइडलाइंस हैं कि सिक्योरिटी इश्यूज में किस तरह की उनको कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए और कंसल्टेशन उनकी मांगी जाए, तो वो कैसी होनी चाहिए, सिविल मिलिट्री रिलेशंस कैसे होंगे। लेकिन अगर कोई ये बेट्स तवक्को कर रहा है कि क्योंकि PDM ने एक बड़ी जंग लड़कर उनको लगाया है, तो मैं नहीं समझती कि इस चीज का कोई पॉलिटिकल फायदा PDM को होगा। ये जो उनका प्रोफाइल है आसिम साहब का, और जो उनका हम देख रहे हैं, उनकी जो बॉडी लैंग्वेज, और कल जिस तरह से उन्होंने एक अपराइट ऑफिसर के तौर पर सल्यूट किया, और जिस तरह से वो आए ऑफिस में, आज जिस तरह से प्रेसिडेंट के साथ भी मिले, तो वो उनकी बॉडी लैंग्वेज को देखकर मैं जो असेस कर रही हूँ वो ये है कि जो भी उम्मीदें लगाकर बैठे हैं कि हमारा फायदा होगा, उनको शदीद मायूसी होगी इन फ्यूचर। नाजरीन, हम गुफ्तगू कर रहे थे आज की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर, और ख़ास करके इस्लामाबाद में होने वाले एहतजाज के हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सीमी बुखारी साहबा, तहरीक इंसाफ की MNA हैं। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहबा। वालेकुम सलाम जी।
بتائیے گا کیا صورتحال ہے, کیا کچھ ہو رہا ہے, کل کس چیز کی توقع ہے, کیا تحریک انصاف اسلام آباد کی دہلیز پر احتجاج سے کچھ حاصل کر پائے گی؟ دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ تاریخ کا میں سمجھتی ہوں پاکستان کی ہسٹری کا سب سے بڑا مجمع وہ عوام کا جمع غفیر ہوگا, اور وہ ایک ہی ڈیمانڈ ہے ہماری, سمپل سی ڈیمانڈ ہے کہ ایک کریڈیبل گورنمنٹ آئے جو کہ ایک ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہو, فری اینڈ فیئر الیکشنز کے تھرو. کیونکہ ایک رات کے اندھیرے میں سازش جو ہمارا بیانیہ ہے کہ سازش کے ذریعے ہمیں ہٹایا گیا, ہماری گورنمنٹ کو جو بڑا اچھا کام پرفارم کرنے جا رہی تھی, کووڈ کے باوجود بہتری آ رہی تھی. اب آج دیکھیں معیشت کا کیا حال ہے. معیشت جو آج جو ہے ہمارے پاس بمشکل 2 ہفتوں کے ریزروز باقی رہ گئے ہیں. اسٹیٹ بینک سے پوچھے وہ کیا ہو رہا ہے, ملک دیوالیہ کر دیا ان لوگوں نے جو آئے تھے اس ملک کو ٹھیک کرنے کے لیے. یا تو انہوں نے ہمیں ووٹ آف نو کانفیڈنس سے ہٹا کے جو ان کا ایجنڈا تھا کہ ہم ملک کو ٹھیک کریں گے معاشی طور پہ اور اس کا خوشحالی آئے گی, لیکن وہ تو ہوا نہیں, اس کے برعکس ملک ڈوبتا چلا جا رہا ہے. تو عوام اسی لیے ہمارے ساتھ ہے اس وقت, اور آپ دیکھیے گا اتنا بڑا جمع غفیر ہوگا کہ میرے خیال میں ان ایوانوں کو ہلا دے گا اور ان کے اندر بیٹھے ہوئے لوگوں کو سوچنے پہ مجبور کر دے گا کہ کیا واقعی ان کی ڈیمانڈ صحیح ہے اور اس پہ ہم کس طرح سے عمل کریں. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں شیراز الطاف صاحب, تجزیہ نگار ہیں اور سوشل ورکر ہیں. جی شیراز صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسلام آباد میں احتجاج سے عمران خان کو کوئی کامیابی ملے گی یا نہیں؟ جی شکریہ میاں صاحب. مجھے تو افسوس اس بات کا ہے کہ آپ کے پروگرام کا نام ہے آج پاکستان میں, تو آج پاکستان میں 22 کروڑ لوگوں کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہے جی, اور پچھلے 4-5 سال سے نہیں ہے, اس سے پہلے سے بھی نہیں ہے. لیکن پچھلے 4 سال تو جو تباہی کی ہے پی ٹی آئی گورنمنٹ نے, 3.25 سال, اس کے بعد جو پچھلے 7.5 ماہ یہ پی ڈی ایم گورنمنٹ نے کی ہے, تو عوام تو میرا خیال ٹاپک ہی نہیں ہے, نہ پی ٹی آئی کا نہ پی ڈی ایم کا. جو خاتون محترمہ بات کر رہی تھیں لندن سے بہت ہی خوش ماحول میں اور موڈ میں, ان کو بھی کہیں عوام یاد نہیں ہے. یعنی کیا نواز شریف صاحب پاکستان آ جائیں گے تو یہاں دودھ کی نہریں بہنا شروع ہو جائیں گی؟ کیا 17 سیٹیں مل گئی ہیں پی ٹی آئی کو پنجاب میں 20 میں سے, تو آپ جائیں ان حلقوں میں. پی پی 167 میں روز بیٹھتا ہوں, گرین ٹاؤن, ٹاؤن شپ, باگڑیاں, این اے 133. شائستہ پرویز صاحب ہے قومی اسمبلی میں ہیں, گجر صاحب جو ہیں وہ صوبائی اسمبلی میں ہیں, اس سے پہلے عزیز چوہان صاحب تھے. وہاں پانی پینے کو نہیں ہے, گند ہی گند ہے, سڑکوں کا برا حال ہے. تو یہ تو پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم کا مسئلہ عوام نہیں ہے, ان کی مسئلہ جو ہے کرسی ہے. یعنی پی ٹی آئی کہتی ہے فوج کو کہ آپ سے غلطی ہو گئی, ہمیں واپس لے آئیں, اور پی ڈی ایم کہتی ہے ہم جائیں نا, قرضے ہم مانگ رہے ہیں, روز صبح شام سیلاب کے لیے ریلیف مانگ رہے ہیں باہر سے. اپنے گھر کو صفائی کی ہے ہم نے اپنا 2 خرب سال کا جو پی آئی اے, لیسکو, ڈیسکو, ہیپکو, اسٹیل مل, گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ, یہ ہم نے چھوڑے ہیں. 80 بندوں کی ہماری کابینہ ہے, اور 52 خرب ہم پہ قرضہ ہے. 30 خرب 70 سال میں تھا, کو 22 خرب خان صاحب نے لیا اپنے 3.25 سالوں میں. تو انہوں نے عوام کو ریلیف دینا ہے, ان کو عوام کی فکر ہے. یہ کل احتجاج کر رہے ہیں عوام کے لیے. یعنی آئینی طور پہ خان صاحب کو ریموو کیا گیا ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے. خان صاحب اسمبلی میں آئیں, دوبارہ ووٹ آف نو کانفیڈنس موو کر دیں. کیا آئین کوئی چیز ہے, قانون کوئی چیز ہے, رول آف لا کوئی چیز ہے؟ جس طرح آپ نے اپنی اسٹیبلشمنٹ کو پچھلے 6 ماہ میں ذلیل کیا ہے, اس کی مثال ملتی ہے پہلے کوئی آپ کو شرم ہے کوئی کہ آپ نے 3.25 سال لوگوں کی 2 وقت کی روٹی جو ہے وہ حرام کر دی؟ شیراز صاحب ذرا توقف کیجئے گا, ہم دوبارہ آپ کی طرف آتے ہیں. وحید عالم صاحب ایم این اے ہیں, مسلم لیگ نون سے تعلق ہے, وہ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. خان صاحب, اسلام آباد کو پھر ایک دفعہ تحریک انصاف کے نرغے میں جا رہا ہے. وہ کل بہت بڑا احتجاج وہاں کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں جی کہ ملک بھر سے 10 لاکھ لوگ وہاں آئیں گے. کیا تیاریاں آپ کی, اور کیا اب کوئی ڈیٹ شیٹ مل جائے گی انہیں الیکشن کی؟ بات یہ ہے جی کہ یہ ان کا حق ہے کرنے, احتجاج کرنا ہے, پورا من احتجاج کریں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن ڈیٹ ویٹ تو نہیں ملنی. جی کیونکہ قانوناً اور اکارڈنگ ٹو لا یہ اپنا اگست تک چلنی ہے یہ اسمبلی, اس کے بعد انشاءاللہ ڈیٹ مل جائے گی. وہ تو آلریڈی اناؤنس ہو چکی ہوئی ہے کہ فلاں تاریخ کو الیکشن ہوں گے, اب وہی تاریخ ملے گی انہیں, اور کچھ نہیں ملے گا. جی اچھا وحید عالم صاحب, چونکہ اب ایک نئی اسٹیبلشمنٹ آئی ہے اور ان سے بھی بہت ساری توقعات ہیں کہ
ملک کی حالات جو جس طرح کے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ایک قیاس تھا وہ ختم ہو گیا، اب کوئی سیاسی جو معاملات ہیں وہ بھی طے ہونے کی طرف شاید چلے جائیں، تو کیا کہیں کوئی ایسی بات چل رہی ہے کہ سیاسی معاملات جو ہیں وہ ان کے حل کے لیے بھی کوئی کوشش کی جائے؟ حکومت نے جو فراست کا ایک ثبوت دیا اور بڑے احسن طریقے سے جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی قیادت جو ہے وہ چینج ہو گئی ہے، تو کیا کہیں کوئی ہے تو کہ تحریک انصاف سے کوئی ڈائلاگ بھی ہو سکتے ہیں الیکشن کے حوالے سے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو نئی اسٹیبلشمنٹ کی جو قیادت آئی ہے، آرمی چیف جو آئے ہیں، انہوں نے ہر کام جو ہے آئین اور قانون کے مطابق کرنا ہے، اور آلریڈی وہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں سیاست سے کوئی سروکار نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں ہونا بھی نہیں چاہیے، انہیں اپنے کام سے کام رکھنا چاہیے، سیاستدانوں کا کام ہے۔ اور جہاں تک ڈائلاگ کی بات ہے، عمران خان صاحب کو چاہیے کہ یہ باقاعدہ نا سیاسی لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر معاملہ طے کریں۔ ایک ہی طریقہ ہے، اگر یہ کہیں میں نے کسی سے ملنا نہیں ہے، میں نے کسی سے ہاتھ نہیں ملانا، وہ چور ہے، وہ ڈاکو ہے، تو پھر کچھ نہیں ہونا۔ جو ان کا دل چاہتا ہے، جو پہلے بھی کرتے رہے اب بھی کر لیں، اتنا کچھ کر کے، اتنی پاپولرٹی دکھا کر، اتنے جلسے کر کر، نہ تو یہ الیکشن کمیشن سے استعفیٰ لے سکے، نہ ابھی تک تاریخ لے سکے، نہ کچھ کر سکے۔ جی آپ وحید عالم صاحب ساتھ ہی رہیے گا، ہم ذرا تحریک انصاف سے پوچھ لیں۔ جی ڈاکٹر سیمی بخاری صاحبہ، مسلم لیگ نون والے تو کہتے ہیں جاؤ جو کرنا ہے کر لو، آپ کو تاریخ شریف کو نہیں ملنی، آپ نے تاریخ لینی ہے تو آپ آئیں اسمبلی میں اور آپ ڈائلاگ کریں، یہ جو آپ نے راستہ اختیار کیا یہ تاریخ لینے والا نہیں ہے۔ دیکھیں، ان کا اپنا موقف ہوگا۔ ہم نے تو یہ دیکھا کہ 26 سال سے شخص جدوجہد کر رہے ہیں اس ملک میں انصاف کا نظام لانے کے لیے، اور ہم بھی اس جدوجہد میں ان کے ساتھ شامل ہیں، اور یہ حقیقی آزادی کی اتنی آسانی سے نہیں ملا کرتی یہ آزادی، یہ قوموں کی زندگی میں بہت لمبے ٹائم لگتے ہیں جس میں آتی ہے، اور یہ لوگ نہیں سمجھ پا رہے۔ آپ کے جو تجزیہ نگار ہیں وہ بھی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، یہ تو میرے خیال میں عوام جو ہے ان کو شعور آ گیا ہے، وہ ہمارے ساتھ کیوں نہیں کر رہی ہیں، ہمیں کیوں ووٹ دے رہی ہیں، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ بندہ سچا ہے، آنےسٹ ہے۔ یہ ہم نے لوگوں کو ریلیف دینے کے، جب کووڈ کے دور میں پوری دنیا نے تعریف کی ہے، لیکن ہمارے افسوس ہے کہ یہ لوگ نہیں کریں گے، اس کو ایڈمٹ نہیں کریں گے۔ ہم نے کس طرح سے اپنے لوگوں کو غربت سے نکالنے کی کوشش کی، ان کو احساس پیکیج دیے، ان کو صحت کارڈ دیے، تو جو ہم سے ہو سکتا ہے 3.5 سال میں، جو کہ اتنا پرانا بیگیج تھا پرانا، اس کے باوجود ہم نے اس کو، ملک کو، قوم کو، لوگوں کو کچھ سہولتیں دی، ان کو ریلیف دیا، جس کی وجہ سے آج اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو بندہ اپنے کارخانے فیکٹریاں نہیں بناتا، جائیدادیں نہیں بنا رہا، نہ منی لانڈرنگ کر کے باہر کے ملکوں میں بھیج رہا ہے، ان کو سب کچھ آخر انسان ہے نا، وہ ان کو سمجھ آ گئی، جو نہ سمجھے ان کو کیا سمجھایا جائے۔ تو یہ تاریخ جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی ہمیں ملے گی، اور ہم اس کے لیے جدوجہد کرتے رہیں گے، جدوجہد جاری رہے گی ہماری۔ جی وحید عالم صاحب، اگر تحریک انصاف والے جو ہیں وہ لمبے عرصے کے لیے وہاں بیٹھ جاتے ہیں اور اسلام آباد کو مفلوج کر دیتے ہیں اور بہت بڑی تعداد میں لوگ لے جاتے ہیں اور اسلام آباد سے آپ کو نہ نکلنے دیتے ہیں نہ کسی کو وہاں داخل ہونے دیتے ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ کوئی بات نہیں، قبضہ کر لیں اسلام آباد میں، ہاں قبضہ کر لیں، یہی ہے نا۔ اس کا مطلب قانون اور آئین کچھ نہیں ہے، یہ ایک گروپ ہے جو اس طرح قبضہ کرنا چاہتا ہے، قبضہ کر لیں، کوئی بات نہیں، وہ تو جو قانون اس کے مطابق۔ آپ کے پاس کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ دیکھیں نا کہ وہ تو کہہ رہے ہیں جی کہ ہم آخر وقت تک جو ہے وہ احتجاج کریں گے جب تک ہمیں الیکشن کی ڈیٹ نہیں ملتی، صرف کل جلسہ نہیں ہے، وہ تو وہاں کوئی اور پلان کے تحت جا رہے ہیں، اور توقع ہے کہ وہ وہاں جو ہے دھرنا بھی دیں گے، اور کب تک دیں گے اس بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ جو انہوں نے انتظامیہ کو لکھ کر دیا ہے وہ یہ ہے کہ یہ کل شام کو 6 بجے ہر چیز خالی کر دیں گے۔ اس کے باوجود اگر نہیں کرنا چاہتے، یہ جو کہہ رہی ہیں یہ کرتے ہیں تو کر لیں، جو ان کا دل چاہتا ہے وہ کر لیں، پھر دیکھ لیں ریاست اپنا راستہ اپنائے گی، جو یہ کر سکتے ہیں وہ یہ کر لیں۔ یہ تو بدماشی ہے نا، یہ کوئی طریقہ تھوڑی ہے، قانونی طریقہ اپنائے نا، اسمبلی میں آئے، وہاں پر بیٹھے۔ اب دیکھنا الیکشن کی ابھی ان کو بڑی جلدی ہے، جب ہم 3.5 سال کا گند جو انہوں نے پھیلایا تھا، ہم اس وقت کہہ رہے تھے کہ الیکشن کرا دیں، اس وقت انہوں نے الیکشن کرائے نہیں۔ ویسے آپ بھی جو ہے وہ نئے الیکشن کے لیے جو ہے وہ حکومت تبدیل کرنا چاہ رہے تھے، لیکن جب آپ حکومت میں آ گئے تو پھر آپ نے کہا کہ اب ہم وقت پورا کریں گے۔
नहीं वो ठीक है ना, फिर इनका गन जो हमारे जी में पड़ गया ना, लोगों ने हमें कहना शुरू कर दिया कि आपने कुछ नहीं किया, हालांकि था तो इनका सारा किया हुआ। लेकिन अब हम ये चाहते हैं कि माशरत जो इतनी खराब हो चुकी है उसको कुछ ठीक कर लें और अपना टाइम जो कानूनी वक्त है उसको पूरा करें। आइन के तहत 5 साल पूरे करने हैं, 5 साल पूरे करें, उसके बाद इलेक्शन हो जाएगा। अल्लाह खैर चला। नहीं, इनका जो पैदा करदा गंद था वो किस हद तक आप साफ करने में कामयाब हुए हैं कि और गंद जमा कर नहीं हुए? वो इतना गंद फैला गए थे, ये अभी तक साफ नहीं हुआ। जो स्टूडियो में गेस्ट बैठे हैं उनको भी शरीके गुफ्तगू करना है। जी शराज अल्ताफ साहब, आपने तहरीक इंसाफ की भी बात सुनी, आपने मुस्लिम लीग नून की भी बात सुनी, आपका क्या एनालिसिस है, क्या मुल्की मसाइल जो हैं वो उनको किस तरीके से हल किया जा सकता है? क्या पाकिस्तान में कोई ऐसा तरीकाकार है कि हमारी सियासी जमातों से कोई तवक्कुआत करते हैं आपके, कोई बेहतरी लाई जा सकती है? सर मेरे ख्याल में खान साहब का तो बयानिया अब ऑलमोस्ट पिट चुका है। अच्छा, मेरे ख्याल में उनको फेस सेविंग ही चाहिए। अमेरिकन साजिश वाला भी गया, इसमें हमारा मीर जाफर, मीर सादिक मुलव्वस था, वो भी गया। उसके बाद ये जो हैंडलर सारा कुछ ये तो गया। अब खान साहब इस सारे को पैकअप करना चाहते हैं, फेस सेविंग चाहते हैं। तो मेरा नहीं ख्याल ये पिछले 7.5 माह से जो इन्होंने बदकलामी और बदजुबानी की है उससे इन्होंने अपना इमेज खराब किया, अपना नुकसान किया है। रही बात आपने कहा हल क्या हो सकता है, 3 बार 4 बार नून लीग गवर्नमेंट कर चुकी है, मैं कहा 4थी 5वीं बारी है उनकी, अगर हम नवाज शरीफ साहब को ऐड कर लें सन 84, 85, 87 या 88 से। ठीक है जी, ठीक। वो 3 बार पीपल्स पार्टी कर चुकी है। बाकी जो पीडीएम में जमाते हैं वो भी कई बार इक़्तिदार के बदले ले चुके हैं। तो मेरा तो ये कन्विक्शन और कंक्लूजन है कि जब तक कोई वर्किंग क्लास से और मिडिल क्लास से नहीं हमारी सियासी जमातों में से लोग उभरते और मौजूद हैं, 150 पार्टी रजिस्टर्ड हैं पार्लियामेंट में, तो 12, 15, 17 पार्टीज होंगी, जब तक वो नहीं आगे आती और रिप्लेस नहीं करती हमारी पार्टी वर्किंग क्लास से, मिडिल क्लास से लोग जिनको मसाइल से आशनाई है, आगाही है, वो जानते हैं मसाइल क्या हैं, तब तक आपकी ये आम आदमी की शराज अल्ताफ साहब, पाकिस्तान में आम आदमी के लिए तमाम रास्ते बंद हैं, तो फिर आम आदमी किस तरह रास्ता निकालेगा, किस तरह वो पार्लियामेंट पहुंच सकता है? नहीं, आम आदमी पार्लियामेंट किस तरह इलेक्शन लड़के? आपकी 150 पार्टी रजिस्टर्ड है सर इस वक्त, ये 15 पार्टीज हैं पार्लियामेंट में, 20 होंगी। जो बकाया 130 पार्टीज हैं उनमें कोई ना कोई तो प्लान, कोई आइडियोलॉजी, कोई नजरियात तो है ना, वो आगे आए, हिस्सा लें इलेक्शन में और रिप्लेस करें इन लोगों को जिनकी अपनी। खान साहब भी कोई जायदाद नहीं है, 300 कनाल का मकान मेरा तो नहीं है, खान साहब का ये बनी गाला में, ये 30 कनाल का जमान पार्क में खान साहब का ही है, हीरे उनकी वाइफ ही लेती रही हैं। तो ये सब एक ही है, स्टेटस को है, शराफी है। चूंकि प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, चले बहुत शुक्रिया आपका गुफ्तगू करने का। वहीद आलम साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, शमा जुनेजो साहबा का भी बहुत शुक्रिया और शराज अल्ताफ साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाजरीन, प्रोग्राम देखने के लिए आपका भी बहुत सारा शुक्रिया। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और अल्लाह करे कि कल का जलसा जो है और जिस हवाले से कोई खदशात का इजहार किया जाए, अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और पाकिस्तान की सलामती और खैरियत हो। बहुत शुक्रिया, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।